नाजरीन कराम, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो के बारे में अपने तारीखी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप रजी अल्लाह तआला अन्हो ने दीन इस्लाम की खिदमत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद हाशमी और आप देख रहे हैं आरजे साजिद हाशमी यूट्यूब चैनल। हिजरत से पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो 9 मुसलमानों पर बहुत से पैसे खर्च करते थे। जब आपने अपने आप को कुफार के सख्त दबाव में पाया तो आपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरे मुसलमानों के साथ ऐलान नबूवत के 5वें साल में हबशा की तरफ हिजरत करने की इजाज़त तलब की। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी, लेकिन रास्ते में एक और कबीला करह के सरदार इब्ने अल दगना से मुलाकात हुई। उसके इस्तफसार पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने उन्हें कुरैश के जुल्मो सितम और हबशा की तरफ हिजरत करने के इरादे के बारे में बताया। इब्ने अल दगना नहीं चाहता था कि वो अरब छोड़ें और अहले मक्का के सामने ऐलान कर दिया कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो उनकी हिफाजत में है। फिर किसी ने उन्हें नुकसान पहुंचाने की जुर्रत नहीं की। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत के 11वें साल मेराज का सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह के वक्त लोगों को अपने मेराज का अहवाल सुनाया। उनमें से कुछ हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और कहा, क्या आपने अपने दोस्त की बात सुनी है? वो दावा कर रहा है कि उसने गुज़िश्ता रात यरूशलेम और आसमानों में अजीम अर्श का दौरा किया और अल्लाह ताला से गुफ्तगू की। क्या आप यकीन करेंगे? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फौरन जवाब दिया, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा है तो ये एक कतई सच्चाई है। वो फिर कहने लगे, क्या आपको यकीन है कि उन्होंने उन तमाम जगहों का दौरा किया और रात के एक हिस्से में वापस आ गए? आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर जवाब दिया, बिलाशुबा मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखता हूँ और मैं आपसे दूर की चीज़ों पर ईमान रखता हूँ, यानी जहन्नुम और जन्नत की खबरों पर। इसके लिए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम सिद्दीक रखा, यानी ईमान में सबसे ज़्यादा सच्चा और मुखलिस शख्स, जिसमें ज़रा बराबर भी शक ना हो। यकीनन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का ईमान इतना मजबूत था कि उन्हें कोई चीज़ मुतजलजल ना कर सकती थी। नाजरीन, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की तरफ हिजरत का फैसला किया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु उनके साथ वाहिद सहाबी थे। वो अपना सारा माल तकरीबन 5 से 6 हज़ार दिरहम ले गए और रात को हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गारे सोर में 3 दिन तक पनाह ली। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के गुलाम आमिर बिन फहीरा दिन के वक्त गार के पास बकरियों के रेवड़ चराते थे और रात को ताज़ा दूध उनको देते थे। 3 दिन के बाद जब कुरैश ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश रोक दी तो आमिर बिन फहीरा यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के गुलाम 2 ऊँटनियाँ लेकर आए और दोनों मदीने की तरफ रवाना हो गए। चुनाचा तमाम सहाबा कराम में से हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये शरफ हासिल हुआ कि वो अपनी जिंदगी के नाजुक तरीन अयाम में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे और वो तमाम मौके पर सबसे ज्यादा काबिल एतमाद साबित हुए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, जैसा कि उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में दाखिल नहीं होंगे इससे पहले कि मैं दाखिल हूँ, ताकि अगर इसमें कुछ मौजूद हो तो मुझ पर हमला किया जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं। फिर वो गार में दाखिल हुए और उसे झाड़ा तो उसके पहलू में कुछ सुराख नजर आए। आपने अपने कपड़े का एक टुकड़ा फाड़कर उससे सुराख बंद कर दिया। जब अभी 2 सुराख बाकी थे तो आपने अपने पाँव उनमें डाले और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गार में दाखिल होने को कहा। उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की गोद में रखा और सो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पाँव पर एक सुराख में किसी मखलूक ने डंक मारा, लेकिन वो इस डर से ना हिले कि कहीं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान न कर दें और उन्हें नींद से बेदार न कर दें। जहर का असर बाद में आपकी जिंदगी में वापस आया
اور کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کی موت کے وقت بھی محسوس کیا گیا۔ آخری دن کفار غار تک پہنچے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کی فکر لاحق تھی اور آپ کی پریشانی مزید بڑھ گئی، لیکن اللہ حیرت انگیز طریقوں سے کام کرتا ہے۔ ایک مکڑی نے غار کے منہ پر ایک جالا بچھایا تھا جس نے نہ صرف غار کے اندر موجود چیزوں کو چھپانے میں مدد کی بلکہ کفار کو بھی دھوکہ دیا۔ انہوں نے سوچا کہ جال پرانا ہے اور اس نتیجے پر پہنچے کہ غار میں طویل عرصے سے کوئی داخل نہیں ہوا تھا۔ اس طرح کفار نے ان کی تلاش ختم کر دی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے مبارک ساتھی مدینے کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں اس واقعے کے لیے ان کا ذکر ہے۔ جب کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نکال دیا تو آپ کے ایک ساتھی سے زیادہ کوئی نہیں تھا، وہ 2 غار میں تھے اور آپ نے اپنے ساتھی سے فرمایا، خوف نہ کرو کیونکہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس پر سلام۔ مدینے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مسجد بنانے کا فیصلہ کیا۔ زمین کا ایک ٹکڑا چنا گیا اور زمین کی قیمت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادا کی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت مسلمانوں نے اس مقام پر مسجد النبوی کے نام سے ایک مسجد تعمیر کی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خارج بن زید انصاری جو مدینے سے تھا کے ساتھ ایمانی بھائی بنایا گیا۔ 631 عیسوی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ سے 300 مسلمانوں کا ایک وفد نئے اسلامی طریقے کے مطابق حج کرنے کے لیے بھیجا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وفد کا سربراہ مقرر کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی جماعت حج کے لیے روانہ ہوئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری ایام میں بستر تک محدود تھے، چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود کو نماز کی امامت کرنے سے قاصر پایا جیسا کہ وہ عام طور پر کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی جگہ امامت کرنے کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ پوشی کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے خلیفہ بنے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک آئینی حکمران تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کو ایک مقدس امانت سمجھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غداروں کے خلاف جہاد کا اعلان کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام آدمیوں کو خواہ امیر ہو یا ادنا برابر سمجھتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی ساتھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سیکرٹری کے طور پر کام کیا۔ ان کی ایک مشاورتی کونسل بھی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتخاب کے فوراً بعد کئی عرب قبائل نے بغاوتیں شروع کر دیں، جس سے نئی کمیونٹی اور ریاست کے اتحاد اور استحکام کو خطرہ لاحق ہو گیا۔ ان شورشوں اور ان پر خلافت کے رد عمل کے طور پر ردع کی جنگیں ہوئیں، جن کا ذکر ہم حضرت خالد بن ولید سے متعلق اپنی ویڈیوز میں کر چکے ہیں۔ اگر آپ وہ ویڈیوز بھی دیکھنا چاہیں تو آپ پلے لسٹ میں اسلامک ہیروز سیریز میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہماری ویڈیوز بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال اس قسم کی کچھ بغاوتوں نے نجد میں بنو فزارہ اور بنو تمیم جیسے قبائل کے درمیان ٹیکس بغاوتوں کی شکل اختیار کی۔ جنگوں کے اختتام تک آپ نے پورے عرب پر اسلامی تسلط قائم کر لیا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کو تحریری شکل میں محفوظ کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ 632 میں جنگ یمامہ کے بعد متعدد حافظ قرآن مارے گئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خدشہ تھا کہ قرآن ضائع ہو جائے گا یا خراب ہو جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درخواست کی کہ جناب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیفے کو تحریری شکل میں تالیف اور محفوظ کرنے کی اجازت دیں۔ خلیفہ ابتدا میں تذبذب کا شکار تھے، جس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا، ہم وہ کام کیسے کر سکتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود نہیں کیا۔ تاہم آخر کار آپ نے تجویز قبول کر لی اور بکھری ہوئی آیات کو جمع کرنے کے کام کے لیے زین بن ثابت، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے کاتبوں میں سے ایک کے طور پر کام کر چکے تھے، کو مقرر کیا گیا۔
جمع شدہ کام کو اوراق پر نقل کیا گیا اور قرآن کے حافظوں کے ساتھ موازنے کے ذریعے تصدیق کی گئی۔ ختم شدہ ضابطہ جسے مصحف کہا جاتا ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا گیا، جنہوں نے اپنی وفات سے پہلے اپنے جانشین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی وصیت کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت کے بعد مصحف ان کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چھوڑ دیا گیا۔ یہ وہی جلد تھی جس نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مجموعے کی بنیاد رکھی۔ بعد کے تمام ایڈیشن اس اصل سے ماخوذ ہیں۔ 23 اگست 634 کو 63 سال کی عمر میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا اور آپ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ناظرین کرام، امید کرتے ہیں کہ اسلامک ہیروز سیریز میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق یہ دوسری اور آخری ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ مہربانی اپنی محبت کا ثبوت دیتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔